الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون. اللہ سبحانہ و تعالی قرآن کریم میں ارشاد فرماتے ہیں کہ اے ایمان والو, تقوی اختیار کرو اور اللہ تعالی تک پہنچنے کے لیے وسیلہ تلاش کرو. وابتغوا الیہ الوسیلہ, وجاہدوا فی سبیلہ, اور اللہ تعالیٰ کے راستے میں مجاہدہ کرو تاکہ تم فلاح, لعلکم تفلحون, تاکہ تم فلاح کو پہنچ جاؤ. یہاں اس آیت میں وسیلے کا جو لفظ ہے یہ صراحتاً اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے استعمال فرمایا ہے. اور اچھا بھائی, وہ مدرسے کا بھی یاد دلا رہا ہوں مجھ سے شروع. تو بہت سی غلط فہمیاں پھیلی ہوئی ہیں کہ وسیلہ جائز نہیں ہے, اور وسیلہ اختیار کرنا گویا کہ جس نے اس کو اختیار کیا اس نے شرک کا ارتکاب کیا. یہاں جو لفظ استعمال ہوا ہے وسیلے کا, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ, یہ تو اس کی تفسیر مفسرین نے اور سلف اسلاف نے اس کی یہ کی ہے کہ اس سے مراد اعمال صالحہ ہیں. جن کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ تک پہنچا جاتا ہے, اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کیا جاتا ہے. حدیث شریف میں بھی آتا ہے کہ وسیلہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے یہاں ایک مقام ہے جنت کا, جو بہت اونچا مقام ہے, قیامت کے دن صرف ایک شخص کو دیا جائے گا. اور مجھے اللہ کی ذات سے امید ہے کہ وہ شخص میں ہی ہوں, حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا. اور ہم لوگوں کو, امت کے لوگوں کو نصیحت فرمائی کہ تم لوگ میری جب میرے لیے وسیلے کو مانگا کرو اللہ تعالیٰ سے, اور اس کا وقت بھی مقرر فرمایا کہ جب اذان ہو جائے اذان کے بعد یہ دعا پڑھو. پہلے تو اذان کے بعد درود شریف پڑھنا, جو افضل درجہ ہے نا وہ بھی سن لیے. اذان کے بعد سب سے پہلے درود شریف پڑھنا چاہیے, اور درود بھی درود ابراہیمی, یہ افضل ہے, یہ پڑھنا چاہیے. اس کے بعد اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرۃ من عندک انک انت الغفور الرحیم, یہ دعا پڑھنی چاہیے. اس کے بعد یہ دعا ہے جو معروف ہے اذان کی دعا, اللہم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آتی محمدا الوسیلة والفضیلة. کیا بیمار ہو کیا؟ اللہ انفیکشن, اچھا اللہ اللہ صحت عطا. آتی محمدا الوسیلة والفضیلة, کہ وسیلہ عطا فرمائیے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو, اور فضیلت عطا فرمائیے. اور یہ جو ورزقنا شفاعتہ یوم القیامہ والدرجۃ الرفیع, یہ آج کے جملے نہیں ہیں, ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے مرقات کے اندر کہ یہ سب فلا اصل لہو, ان کی کوئی اصل نہیں. اما والدرجۃ الرفیع فموضوع ورزقنا شفاعتہ یوم القیامہ فلا اصل لہو, ملا علی قاری نے لکھا ہے کہ یہ گھڑی ہوئی بات ہے. والدرجۃ الرفیع یہ گھڑا ہوا جملہ ہے, اور ورزقنا شفاعتہ یوم القیامہ اس کی کوئی اصل نہیں ہے. مفہوم دونوں کا قریب قریب ایک ہی ہے, گھڑی ہوئی یا اصل نہ ہونا. اور میں تو ایک پہلو اس کا یہ بیان کرتا ہوں
کہ گویا اس کا مطلب یہ ہے کہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جو دعا امت کو سکھائی تھی اس میں حضور نے کچھ کمی کر دی تھی، وہ کمی ہم پورا کر، اس کمی کو ہم پورا کر رہے ہیں، یہی مطلب ہوا نا اس کا بھائی. اس کا اور کیا مطلب ہوا؟ عملاً تو اس کا یہی مطلب ہوا کہ حضور نے جو دعا سکھائی ہم لوگوں کو نذان کے بعد کی، اس میں یہ کمی رہ گئی تھی ان دو جملوں کی جو ہم آج پورا کر رہے ہیں. اور تحریف فی الحدیث کا پہلو الگ ہے، اس لیے جو آج کل سنا یہ ہے کہ ٹی وی پہ جو اذان آتی ہے اس کے بعد جو دعا آتی ہے وہ یہی والی ہوتی ہے، ورزقنا شفاعتہ یوم القیامہ اور دوسری وہ ودرجت رفیعہ، یہ الفاظ اس میں اضافی ہوتے ہیں. تو اس کو یہ دو جملے پڑھنے سے اجتناب کرنا چاہیے. جو دعا حدیث شریف میں آتی ہے وہ دعا پڑھنی چاہیے، وہ کافی ہے ہمارے لیے. تو حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے وقت مقرر فرمایا کہ اذان کے بعد کا وقت اس دعا کے لیے مقرر کرو اور یہ دعا مانگا کرو. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر کوئی اور وقت اذان کے بعد کے وقت سے زیادہ قبولیت کا ہوتا تو حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم وہ وقت بتاتے. وہ ایسا وقت بتانا، نشاندہی کرنا، اس کا صاف مطلب یہ ہے کہ اذان کے بعد کا جو وقت ہے وہ انتہائی قبولیت کا وقت ہے. ما بین الاذان والاقامۃ دعوات مستجابہ، یہ تو حدیث آتے ہی الفاظ آتے ہیں حدیث شریف میں کہ اذان اور اقامت، اذان سے لے کر اقامت جب نماز کھڑی ہوتی ہے تو اقامت کہی جاتی ہے، اس کے درمیان کا وقت ہے، اس میں دعائیں قبول ہوتی ہیں. خیر یہ تو اپنی جگہ ہے، لیکن اذان کے فوراً بعد کا وقت وہ اور زیادہ قیمتی ہے. اس لیے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس وقت دعا مانگا کرو. اب دعا کی قبولیت پہ ایک وقت اور یاد آ گیا جس سے آج ہم لوگ غافل ہیں. ایک بہت بڑا طبقہ امت کا غافل ہے اور وہ بہت آسان وقت ہے، اور وہ ہے بدھ کے دن ظہر کے بعد سے لے کر عصر کے درمیان کا وقت. حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جو دعائیں مانگی، تین دن تک دعائیں مانگتے رہے. مدینہ منورہ میں وہاں قریب جا کر مسجد فتح میں، تو وہ یہ تیسرے دن بدھ کے دن جا کر قبول ہوئی وہ دعا حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی، اور ظہر سے عصر کے درمیان قبول ہوئی. یہی وجہ ہے کہ اس حدیث کے جو راوی ہیں حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ فرماتے ہیں مجھے جب بھی کوئی اہم کام پیش آتا ہے تو میں اسی وقت ظہر سے عصر کے درمیان، بدھ کے دن ظہر سے عصر کے درمیان میں دعا کر لیتا ہوں، وہ کام پورا ہو جاتا ہے. اور آسان بھی ہے یہ وقت، اس پر عمل کرنا بھی بہت آسان ہے. اور حدیث شریف میں آتا ہے کہ یہ جو بدھ کا دن ہے، ما من شیء بدیع یوم الاربعاء الا تم او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام، جس دین کے کام کو اور جس اچھے کام کو، چاہے وہ دنیا کا ہو یا دین کا ہو، کام جائز ہو، صحیح کام ہو، اچھا کام ہو، اس کو بدھ کے دن شروع کیا جائے تو وہ اختتام کو پہنچتا ہے، وہ ادھورا نہیں رہتا، اختتام کو پہنچتا ہے. اسی وجہ سے صاحب ہدایہ نے بدھ کے دن اپنے جو وہ ہے نا ہدایہ جو لکھی ہے، یہ بدھ کے دن لکھنی شروع کی تھی. یہ جو ہمارے یہاں مدارس میں پڑھائی جاتی ہے ہدایہ، جانتے ہیں ہمارے جو اہل علم ہیں وہ اچھی طرح جانتے ہیں، یہ کتاب بدھ کے دن لکھنی شروع کی تھی صاحب ہدایہ نے. امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا بھی معمول یہی تھا، کوئی کام شروع فرماتے تھے تو جو لمبا کام ہو، کچھ عرصے پر محیط ہو جو کام، اس کو بدھ کے دن شروع فرماتے. اور ہمارے اساتذہ کا بھی معمول ہے ہمارے یہاں مدارس میں، عموماً پیر یا بدھ کو یعنی تدریس کا آغاز کیا جاتا ہے، اس کی وجہ بھی یہی ہے. بہرحال کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ظہر سے عصر کے درمیان کا جو وقت ہے بدھ کے دن، یہ انتہائی قبولیت کا وقت ہے. اور مختلف صحابہ رضی اللہ عنہم اس وقت میں دعائیں مانگا کرتے تھے اپنے مقصود کے حاصل ہونے کے لیے.
اس لیے ہمیں اہتمام کرنا ہے. اب تو رمضان آ رہا ہے, رمضان سے پہلے جو بدھ آئے گا اس میں ہم دعا مانگیں اللہ سے ہمارا رمضان اچھا گزروا دیجیے. ہمارے چاہنے سے کچھ نہیں ہوتا جب تک اللہ کا فیصلہ نہ ہو, تو اللہ کے فیصلے کے لیے تو اللہ سے مانگنا پڑے گا. تو یہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بھی جو وسیلہ, ایک بہت بڑا مقام ہے جنت میں, اعلیٰ ترین مقام ہے جو صرف ایک شخص کو دیا جائے گا. حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ہمیں, ہم سب کو نصیحت فرمائی کہ یہ میرے لیے مانگا کرو, اور دعا میں اس کو سکھا دیا گیا. آتی محمد ان الوسیلہ کا والفضیل. لیکن آج جو مقصود ہے جس وسیلے کا ذکر کرنا, وہ یہ ہے کہ کسی کا واسطہ دے کر اللہ تعالیٰ سے دعا کرنا, اس کے بارے میں لوگ کہتے ہیں کہ یہ شرک ہے. بعض لوگ اس غلط فہمی میں مبتلا ہیں اور کرتے بھی ہیں, دوسروں کو بھی مبتلا کرتے ہیں کہ بھائی یہ تو شرک ہے, ڈائریکٹ اللہ سے مانگو. تو میں یہ عرض کرتا ہوں بھائی, کوئی آپ کو بڑھئی کا کام ہو, بڑھئی کا کام ہے, تو آپ ڈائریکٹ اللہ سے کیوں نہیں کروا لیتے, کروائیں. بڑھئی کا کام ہے کرواؤ اس سے بھائی, اللہ تعالیٰ سے کرواؤ. لوہار کا کام ہے وہ اللہ تعالیٰ سے کروائیں. تعمیرات کا کام ہے, مزدوروں سے کیوں مدد لیتے ہیں آپ؟ اللہ تعالیٰ سے مدد لیجئے سیدھا سیدھا کہ اللہ ہمارا گھر تعمیر کر دیجئے. بس جس طرح آپ بڑھئی کے کام میں, بڑھئی سے لکڑی کے کام میں بڑھئی سے مدد لے لیتے ہیں اور اس کو مختار کل نہیں سمجھتے, سب کچھ یہی ہے, سب قدرت اس کے ہاتھ میں, ایسا نہیں ہوتا. جو صحیح العقیدہ آدمی ہوتا ہے وہ ہرگز یہ نہیں سمجھتا, وہ کہتا ہے کہ کریں گے تو اللہ ہی کے حکم سے یہ کام مکمل ہوگا, لیکن یہ شخص یہ ذریعہ بن رہا ہے, اس سے بطور ذریعہ اور سبب کے میں یہ مدد لے رہا ہوں. یا بیمار ہوتے ہیں تو ہم دوائیں نہ لیں, کیوں دوائیں لیتے ہیں بھائی؟ ڈائریکٹ اللہ سے مانگا جائے, یہ دوائیں کیا چیز ہیں؟ تو یہ سب چیزیں جو جس طرح دنیا کے معاملات میں مادی جو معاملات ہوتے ہیں ان میں ہم یہ وسیلہ اختیار کرتے ہیں, یہی تو وسیلہ ہے جو جس کو میں عرض کر رہا ہوں. آپ کو لکڑی کا کام کرانا ہے, آپ نے بڑھئی کا وسیلہ پکڑ لیا. آپ کو تعمیرات کا کام کرانا ہے تو آپ نے مزدوروں کا وسیلہ پکڑ لیا, کسی ٹھیکیدار کا وسیلہ پکڑ لیا. یہاں یہ بات سمجھ میں آ جاتی ہے. آپ بیمار ہوئے تو آپ نے ڈاکٹر کا وسیلہ پکڑ لیا, ڈاکٹر کے پاس آپ گئے. بالکل اسی طرح دینی معاملات میں وسیلہ پکڑنا, جبکہ نظر اللہ تعالیٰ پر ہو اور وسیلے پر سبب کے درجے میں نظر ہو, یہ سبب ہے تو کوئی حرج نہیں. اسے روایات میں آتا ہے, حضور سرور عالم سید الانبیاء صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ایک واقعہ بیان فرمایا بنی اسرائیل کے تین آدمیوں کا, کہ وہ سفر میں تھے اور بارش شروع ہو گئی, شدید بارش, یہاں تک کہ ان کو ایک غار نظر آیا, انہوں نے اس میں پناہ لینے پر مجبور ہوئے, اس غار میں گھس گئے بارش سے بچنے کے لیے. تو ایک بہت بڑا ایک چٹان آ کر گری, جس کی وجہ سے وہ غار کا منہ بند ہو گیا, اور بڑی کوشش کی انہوں نے کہ اس چٹان کو ہٹا سکیں, مگر وہ انتہائی وزنی چٹان تھی, اس کو وہ ہلا بھی نہیں سکے. بس انہوں نے کہا بھائی اب تو کچھ نہیں ہو سکتا, اب تو یہی ہے کہ جو کام ایسے ہوئے ہوں تم سے زندگی میں جو تم نے خالص اللہ کے لیے کیے ہوں, ان کاموں کو یاد کرو. تو شاید کچھ ہمارا کچھ کام بن جائے, ورنہ تو نہ یہاں کھانے کے لیے نہ کچھ بھی نہیں, کچھ بھی نہیں ہے, موت نظر آ رہی ہے سامنے. تو جو کام تم نے خالص اللہ کے لیے, یعنی جس کو ہم کہتے ہیں اخلاص سے کیے ہوں, بس وہ ان کاموں کو یاد کرو. یہ اخلاص بہت بڑی چیز ہے, اس میں بڑی طاقت ہے. مرزا بیدل جو شاعر تھا, اس نے نعتیں بڑی اچھی کہیں تھیں فارسی میں, اس کی بڑی زبردست نعتیں ہیں. تو
تو ایران سے ایک آدمی جس نے اس کی نعتیں پڑھی اور وہ وہاں سے چلا کہ بھائی کسی طرح اس کو اس سے تو ملاقات کرنی چاہیے اس شاعر سے, تو وہ وہاں سے چلا اور وہاں پر پہنچا بیدل کے پاس. تو مرزا بیدل کے پاس جب وہ پہنچا ہے تو اس حالت میں پہنچا کہ وہ شیو داڑھی کو مون رہے تھے. تو اس نے کہا آغا ریش رانی تراشی, کہ جناب آپ داڑھی مون رہے ہیں آپ؟ تو مرزا بیدل کو بھی ذرا تھوڑا کچھ جلال آ گیا. اس نے جواب دیا کہ ریش رانی تراشم ولے دلے کسے نمی خراشم, میں یہ جو داڑھی ہے اس کو تراش رہا ہوں, اس کو مون رہا ہوں, کسی کا دل تھوڑی خراب, دل کو تھوڑی چیر رہا ہوں کسی کے. بولے دلے کسے نمی خراش ہو, تو اس نے کہا بلے, بلے کا مطلب ہاں, بلے دلے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم می خراشی, کہنا ہاں ہاں تم دل چیر رہے ہو, اور دل بھی کس کا چیر رہے ہو؟ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. یہ الفاظ جو اس نے کہے اس کے دل پہ جا کے لگے. تو اس نے کہا تم گواہ رہو میں توبہ کرتا ہوں, آئندہ میں داڑھی نہیں مونڈوں گا, حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت ہے, اس کو آئندہ نہیں مونڈوں گا. وہ تو یہ سمجھ کے چلا تھا کہ بہت بڑا کوئی بزرگ ہوگا, میں اس کی زیارت کروں. لیکن آپ دیکھیں کہ اس کا اخلاص جو وہاں سے چل کر آیا, اخلاص سے آیا, اس اخلاص کی برکت یہ ہوئی کہ اس نے وہ توبہ کر لی. مرزا بیدل اللہ والا ہو گیا, توبہ کر لی اس نے. حکیم الامت مولانا اشرف علی صاحب تھانوی رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ایک ڈاکو جو کئی مرتبہ سزائیں پا چکا تھا, اس نے سوچا کہ تو بہت ڈاکے ڈالنا تو بڑی بے عزتی کی چیز ہے, بے عزتی بھی ہوتی ہے, سزائیں بھی بھگتنی پڑتی ہیں, کوئی پیر بن کے بیٹھ جاؤں, اس میں عزت بھی ہے اور بہت کچھ عیش بھی ہے. تو وہ کسی جنگل میں بس جا کے بیٹھ گیا اور وہ حلیہ بھی ویسے ہی بنا لیا, حلیہ تو بنانا پڑتا ہے ظاہر, کچھ ظاہر بھی اس نے بنا لیا, اور کوئی دور سے کوئی آتا ہوا اس کے آثار نظر آتے تھے, کوئی آ رہا ہے تو بس اللہ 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 بس یہ شروع کر دیتا. تو کوئی مسافر ہوتا تھا وہ دیکھتا تھا بھائی وہ کوئی اللہ والا بیٹھا ہوا ہے تو دعا کرواتے چلے جائیں گے, دعا کرواتے تھے. اسی طرح کوئی مسافر آیا اس نے کہا حضرت میری یہ مشکل ہے, کچھ بہت مشکل میں ہوں. اس نے کہا بھائی یہ پڑھ لیا کر, اتنی دفعہ یہ پڑھ لیا کر, اللہ کا کوئی نام بتا دیا, بھائی اللہ کا نام تو اللہ کا نام ہے, فائدہ ہو گیا. اس نے 10 کو اور بتایا, اور آنے لگے, اس طرح یہ سلسلہ بڑھ گیا. پھر وہ کچھ انہوں نے کہا حضرت ہمیں بیعت بھی فرما لیجیے, کچھ لوگ ایسے معتقد ہوئے انہوں نے پیر بنا لیا, کہا بھائی بیعت بھی فرما لاؤ بیعت کر لیتے, تو بیعت بھی کرنا شروع کر دیا اس نے. اور تربیت کا اس کو فن آتا تھا کہ کس طرح تربیت کی جاتی ہے, دین سکھایا جاتا ہے, وہ بتانے لگا کہ بھائی ایسے کرتے ہیں, اس کام کو یوں کرتے ہیں, ایسے کرتے ہیں. یہاں تک کہ لوگوں کو بہت فائدہ ہوا. ایک دن اس کے جو مریدین تھے وہ بیٹھے ہوئے تھے اور انہوں نے کہا بھائی ہمارے حضرت ہم کیا تھے, کیا ہم کس کیا زندگی گزار رہے تھے, اور حضرت کی برکت سے اب ہم کیا ہو گئے, ایسے ویسے کیسے ہو گئے, اور کیسے ایسے ویسے ہو گئے, ہم جہاں تک سوچ بھی سکتے نہ تھے چلتے چلتے ہم وہاں تک آ گئے. تو انہوں نے کہا بھائی ہم کیا تھے اور کیا ہو گئے حضرت کی برکت سے, تو سب ایسا کرو دو دو رکعت نماز پڑھ کے اور اللہ سے دعا مانگ کے مراقبے میں بیٹھو کہ اللہ ہمیں ہمارے حضرت کا مقام دکھا دیجیے. انہوں نے کہا جی بہت اچھا. کسی ایک نے رائے دی, سب نے اتفاق کیا, سب نے دو دو رکعت نماز پڑھی, پھر اللہ سے خوب رو رو کے دعائیں کی, اللہ ہمیں اب ہمارے حضرت کا مقام دکھا دیجیے, آپ ہمیں دکھا دیجیے. تو دعا مانگ کے پھر مراقب ہوئے, سب مراقبے میں بیٹھے. تو وہ مقام کیا تھا, وہ تو ڈاکو تھا, مقام ان کو کیا نظر آنا تھا, لیکن چونکہ اصلاح ہو چکی تھی ان لوگوں کی, تو انہوں نے کہا او ہو بھائی بات یہ ہے ہمارے حضرت کا مقام اتنا بلند ہے جہاں ہماری پہنچ نہیں, ہماری پہنچ سے بھی بلند ان کا مقام ہے, اس لیے ہمیں نظر ہی نہیں آیا, کسی کو بھی نظر نہیں آیا.
تو انہوں نے جا کے بھائی حضرت سے جا کے کہنا چاہیے حضرت آپ ہی بتائیے آپ کا کیا مقام. تو ان سے جا کے کہا حضرت ایسا ایسا آج ہم نے کیا مشورہ کیا تھا, سب نے دو رکعت نماز پڑھی, رو رو کے دعائیں کی, مگر ہمیں کچھ نظر نہیں آیا آپ کا کیا مقام. بس وہ وقت قبولیت کا تھا, اس کی آنکھوں سے آنسو بہ نکلے. اس نے کہا بھائی بات یہ ہے کہ میں تو ڈاکو ہوں, میں تو یہ سوچ کے یہاں بیٹھ گیا تھا کہ بھائی یہ کیا ڈاکے ڈالنا اور سدائیں بھگتنا اور بے عزتی برداشت کرنا, بھائی یہ کچھ اللہ اللہ کرو بس دکھانے کے لیے لوگوں کو, اندر سے ڈاکو ہی رہو مگر دکھانے کے لیے لوگوں کو اللہ اللہ کرنے لگو. تو میں تو ڈاکو ہوں, یہ تو میں جو کچھ کیا ہے سب ڈرامہ تھا, تم لوگوں کو فائدہ ہو گیا ہو تو اللہ کا نام تھا اس لیے فائدہ ہو گیا, اللہ کا نام سکھایا, اللہ کی محبت سکھا دی تو تمہیں فائدہ ہو گیا. تو یہ لوگ بھی مخلص تھے, انہوں نے کہا بھائی ہم اسی لیے حکیم الامت رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں مجھے عقیدت والوں سے محبت نہیں محبت والوں سے محبت. عقیدت کیا چیز ہے؟ عقیدت تو اگر شیخ کی ہوا خارج ہو گئی تو ختم, تو یہ بھی کوئی بزرگ نہیں تو کیوں بھائی بزرگوں کی ہوا خارج نہیں ہوتی. ایک صاحب وہ وہاں ایک وہ کپڑے دھو رہے تھے, ہم لوگ ایک بزرگ کے کپڑے دھو رہے تھے, انہوں نے جب کپڑے دیکھے تو بعض جگہوں پر میل کچیل بھی آ جاتا. انہوں نے کہا یہ کوئی بزرگ ہے بھائی, جب تمہیں خدمت نہیں کرنی آتی تو تم کیوں کر رہے ہو خدمت؟ خدمت جذبہ خوب ہے کہ کپڑے دھوئیں گے, جب کپڑے دھونے بیٹھے تو منہ سے یہ الفاظ نکلیں گے کوئی بزرگ ہے بھائی, کیوں خدمت کرنے آئے؟ خدمت تو اس کو نہیں کہتے, وہ بھی تو انسان ہے. تو عقیدت والوں سے محبت نہیں, حضرت فرماتے تھے مجھے محبت والوں سے محبت ہے. محبت وہ قائم رہتی ہے. ان لوگوں کو عقیدت نہیں تھی, ان لوگوں کو محبت ہو گئی تھی تو یہ ہٹے نہیں. تو انہوں نے پھر دو دو رکعت نمازیں پڑھی اور دعا کی اللہ جس طرح انہوں نے ہماری زندگی کو ان کی برکت سے ہماری زندگی تبدیل ہوئی, آپ ان کی زندگی بدل دیجیے, آپ پلٹ دیجیے ان کی زندگی کو بدل دیجیے. تو اللہ تعالیٰ نے ان کے شیخ کو بھی توبہ کی توفیق دے دی, جو اس پہلے جعلی شیخ تھا اب اصلی شیخ ہو گیا. تو یہ اس کو کہتے ہیں اخلاص. اخلاص کے اندر بہت بڑی طاقت ہے, کیونکہ یہ لوگ سب مخلص تھے, یہ جو آئے تھے یہ مخلص تھے, یہ خود مخلص نہیں تھا, وہ غیر مخلص کو بھی مخلص ہونا پڑتا ہے اخلاص کی برکت سے, اتنی طاقت ہے اخلاص. اللہ, تو بہرحال یہ وسیلہ یہ شرک نہیں ہے. حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے یہ واقعہ بیان فرمایا کہ وہ تین آدمی جب معصور ہو گئے, چٹان کو ہٹا نہیں سکے, تو اب انہوں نے اپنے اعمال کو یاد کرنا شروع کیا کہ جو اخلاص سے اللہ کے لیے کیوں بس ان اعمال کو یاد کرو. تو پہلے نے کہنا شروع کیا کہ یہ اللہ آپ کو معلوم ہے میرے گھر والے تھے, بیوی بچے ہیں, گھر والے ہیں, والدین بھی ہیں, اور میں جانور چراتا ہوں, انہی کے دودھ پر, جانوروں کے دودھ پر ہی ہمارا گزارا ہے. لیکن میرا معمول ہے کہ میں پہلے اپنے تمام یعنی جانوروں کو چرا کر واپس جب میں آتا ہوں تو بچوں کو دودھ نہیں پلاتا حالانکہ وہ بھوکے ہوتے ہیں, بیوی کو دودھ نہیں پلاتا حالانکہ وہ بھوکی ہوتی ہے, سب سے پہلے اپنے ماں باپ کو دودھ پلاتا ہوں, اس کے بعد اپنے بچوں کو دودھ پلاتا ہوں. اور ایک رات کو یا اللہ آپ کو معلوم ہے ایک رات میں ایسا ہوا کہ مجھے واپسی میں دیر ہو گئی, یہاں تک کہ سب گھر والے بھوکے ہی سو گئے, اتنی دیر ہو گئی. تو میں جب آیا تو وہ سب سو چکے تھے, تو میں نے دودھ نکالا اور دودھ کا پیالہ لے کر اور وہ ماں باپ کے سامنے کھڑا ہو گیا. ہاں ماں باپ سو چکے تھے, بیوی بچے جاگ رہے تھے, ماں باپ سو چکے تھے. تو بیوی بچے حالانکہ وہ بھوکے تھے مگر میں نے ان کو دودھ نہیں پلایا, میں اپنے والدین کے سامنے ان کے سرہانے دودھ لے کر پیالہ لے کر کھڑا ہو گیا کہ اب اگر میرے والدین جاگے ہیں تو میں ان کو پیش کروں گی. یہاں تک کہ بیوی بچے بھی سو گئے, میں نے ان کو دودھ نہیں پلایا, بھوک میں ہی سو گئے. والدین بھی بیدار نہیں ہوئے, یہاں تک کہ صبح ہو گئی, صبح جب صبح میرے والدین بیدار ہوئے تو میں نے ان کو دودھ پلایا اور پھر اس کے بعد میں نے اپنے بیوی بچوں کو دودھ پلایا. تو یا اللہ اگر یہ عمل میں نے آپ کے لیے کیا ہے تو آپ
یہ چٹان کو ہٹا دیجئے. تو روایات میں آتا ہے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا وہ چٹان تھوڑی سی ہٹ گئی. جب ہٹ گئی تو ہمت ہوئی, دوسرے آدمی نے کہنا شروع کیا, یا اللہ آپ کو معلوم ہے کہ ایک مرتبہ میں نے ایک مزدور سے کام کرایا تھا, جب وہ کام کر چکا تو اجرت پر کچھ نااتفاقی ہو گئی, وہ ناراض ہو کے چلا گیا, اجرت ہی نہیں لی اس نے, اور میں نے اس کی اجرت سے ایک گائے خریدی, اس گائے نے بچے دیے, یہاں تک کہ ایک بہت بڑا ریوڑ بنتے اس میں خوب برکت ہوئی اور وہ ایک بہت بڑا ریوڑ تیار ہو گیا. اور کچھ بہت عرصے کے بعد وہ مزدور آ گیا کہ لاؤ بھائی اب اس وقت مجھے غصہ آ گیا تھا, اب میری مزدوری دو. تو میں نے اس سے کہا بھائی یہ سارا یہ جو ریوڑ ہے نا یہ سب تیری مزدوری ہے. تو اس نے مجھ سے کہا اللہ کے بندے تم اس سے مذاق کرتا ہے؟ تو میں نے اس سے یہ کہا تھا کہ نہیں نہیں میں نے تیری اجرت سے, اجرت کو اپنے استعمال میں نہیں لایا تھا, اسے گائے خرید لی تھی, اس نے بچے دیے اور بچوں کے بچے ہوئے اور پھر یہ سارا ریوڑ اسی کا ہے, اور جا یہ تو لے جا. اس اللہ کے بندے نے بھی سارا یہ ریوڑ لے گیا, یہ نہیں کیا کہ ایک آدھ گائے مجھے بھی دے دیتا. میں نے بھی اس کو کچھ نہیں, سارا ریوڑ اس کو دے دیا, اس نے ایک بھی مجھ کو ایک جانور بھی مجھے نہیں دیا. اے اللہ اگر میں نے یہ آپ کے لیے کیا یہ عمل تو آپ یہ چٹان ہٹا دیجیے. تو وہ چٹان اور زیادہ ہٹ گئی, لیکن ابھی بھی اتنی نہیں ہٹی تھی کہ تین آدمی نکل سکتے. اب تیسرے آدمی نے کہنا شروع کیا کہ اللہ آپ کو معلوم ہے کہ میرے تعلقات اپنی چچا زاد بہن سے تھے, ناجائز تعلقات تھے. ظاہر ہے چچا زاد بہن سے تعلق ہو نکاح سے کے بغیر تو ناجائز ہی ہے. یہاں تک کہ اس کو کچھ پیسوں کی ضرورت پڑی, تو میں نے کہا بھائی میرے ساتھ تو گناہ کرو تب میں تمہیں پیسے دوں گا. اس کی کچھ مجبوری ایسی تھی کہ وہ گناہ پہ تیار ہو گئی. یہاں تک کہ جب میں گناہ کے قریب تھا, بالکل کنارے پر تھا, تو اس کی زبان سے الفاظ نکلے کہ اللہ سے ڈر. میری چچا زاد بہن نے یہ کہا اللہ سے ڈر. بس میں پیچھے ہٹ گیا اور میں نے گناہ کا ارتکاب نہیں کیا. یا اللہ اگر یہ میں نے آپ کے لیے کیا تھا تو آپ یہ چٹان ہٹا دیجیے. تو وہ پوری چٹان ہٹ گئی اور اللہ تعالیٰ نے ان تینوں کو راستہ دے دیا اور وہ باہر نکل آئے اور اللہ نے ان کو نجات دے دی. اب آپ یہ تو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے واقعہ بیان فرمایا, اس کے اندر تینوں نے ان تینوں آدمیوں نے اپنے اپنے عمل کا اللہ کو واسطہ دیا, اپنے عمل کا واسطہ دیا, اس عمل کا جو انہوں نے خالصتاً اللہ کے لیے کیا تھا تو اللہ نے اس کو قبول فرما لیا. تو یہ جو بزرگوں کا واسطہ دیا جاتا ہے یہ بھی تو دراصل ان کے اعمال کی وجہ سے ہوتا ہے. اگر وہ اعمال اچھے نہ کر رہے ہوتے تو بزرگ کہاں بنتے؟ تو یہ جو بزرگوں کا واسطہ دیا جاتا ہے وہ بھی دراصل اعمال ہی کا واسطہ ہے, ان اعمال کا جن اعمال کو اختیار کر کے وہ اللہ کے مقرب بنے اور اللہ کے بزرگ اللہ تعالیٰ کے مقرب بنے. تو دراصل جو بزرگوں کا واسطہ دیا جاتا ہے یہ ان اعمال کا ہی واسطہ ہے. اس لیے جب ان اعمال کا واسطہ دینا اور ان اعمال کا وسیلہ پکڑنا حدیث سے ثابت ہو رہا ہے تو اعمال کرنے والوں کا واسطہ تو بدرجہ اولا ثابت ہو رہا ہے. چلیے اگر کوئی کہے نہیں جی اس میں تو صراحتن نہیں ہے کہ کسی کی ذات کا واسطہ دیا جا رہا ہے, یہ تو اعمال کا واسطہ ہے. تو اب آئیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عمل دیکھیے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ تعالیٰ سے دعا فرمائی, قحط سالی ہو گئی تھی تو اللہ تعالیٰ سے دعا فرمایا کرتے تھے, دعا فرمائی نہیں ایک دفعہ, دعا فرمایا کرتے تھے. اللہم انا کنا نستسقی الیک بنبینا, کہ اے اللہ آپ ہم آپ سے
بارش طلب کیا کرتے تھے آپ کے نبی حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے اور طفیل میں اور ان کا وسیلہ پکڑ کر. فستقینا, آپ ہمیں سیراب کر دیا کرتے تھے اور ہمیں بارش عطا فرما دیا کرتے تھے. وَنَتَوَسَّلُ إِلَيْكَ بِعَمِّ نَبِيِّنَا فَسْقِنَا, بس اس وقت ہم اب ہم وسیلہ طلب کرتے ہیں آپ کے نبی کے چچا کا, حضرت عباس ابن عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وسیلہ, حضور کا بھی نہیں حضور کے چچا کا. چلے بھائی کوئی کہے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا وسیلہ ہے اس میں تو لاؤ حضور جیسا کون ہے. تو یہاں پر حضور, پہلے حضور کا وسیلہ ہم طلب کیا کرتے تھے اور آپ ہماری مرادیں پوری فرما دیا کرتے تھے, اور اب ہم وسیلہ طلب کرتے ہیں حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے چچا کا. فسقنا, بس آپ ہمیں سیراب کر دیجئے, بارش عطا فرما دیجئے. بخاری شریف کی روایت ہے, آگے لفظ ہے فیسقون. جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ ان الفاظ میں دعا فرمایا کرتے تھے تو جب جب یہ کرتے تھے بارش ہو جاتی. کس سے؟ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے چچا کے وسیلے سے. بس ثابت ہو گیا, بخاری شریف جیسی کتاب کی روایت ہے, مستند روایت ہے, لہذا یہاں وسیلہ پکڑنا ثابت ہو گیا. لہذا اگر کوئی اپنے شیخ کی, اپنے والدین کے وسیلے سے, اپنے شیخ کے وسیلے سے اور یا کسی بزرگ کے وسیلے سے, کسی نبی کے وسیلے سے, کسی ولی کے وسیلے سے دعا کرتا ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں, بلکہ ایسا کرنا بہت اچھا ہے, کیونکہ اس سے اللہ کی رحمت کو جوش آ جاتا ہے. یہ جو آج کل مانگنے والوں سے ہی سبق سیکھ لینا چاہیے, وہ بھی کہتے ہیں تجھے تیری اولاد کا, تیرے بچے بچوں کا واسطہ, کہتے ہیں کہ نہیں کہتے. وجہ اس کی یہی ہے کہ وہ ڈائریکٹ اگر اس سے مانگے تو شاید نہ دے, لیکن جب اولاد کا نام لیا جائے تو پھر وہ دل نرم ہو جاتا ہے, کیونکہ اولاد سے محبت ہوتی ہے والدین. تو کہتے ہیں تجھے تیرے ماں بچوں کا واسطہ, تیری اولاد کا واسطہ, کچھ اللہ کے نام پہ دے دے. تو اللہ کے نیز بندے جن سے اللہ کو محبت ہوتی ہے, اللہ کو ان سے محبت ہو جاتی ہے, ان کا اگر واسطہ دیا جائے تو اللہ تعالیٰ کی رحمت جوش میں آ جاتی ہے. لہذا یہ جو بعض لوگ یہ پھیلاتے ہیں کہ یہ وسیلہ پکڑنا جائز نہیں ہے اور یہ شرک ہے, اگر یہ شرک ہے تو حضرت عمر نے بھی شرک کیا رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ہرگز ہرگز یہ شرک نہیں ہے. لہذا کسی نبی کا, کسی بزرگ کا, کسی بھی شخص کا واسطہ ہو, قرائن سے یہ پتہ چل گیا ہو کہ یہ نیک آدمی ہے, قرائن سے لوگ یہ جان گئے ہوں کہ بھائی یہ اللہ کا نیک بندہ ہے, بس اس کے وسیلے سے دعا کرنا یہ مستحب ہے, اچھی بات ہے. حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پاس ایک نابینا صحابی حاضر ہوئے اور انہوں نے یہ عرض کیا کہ آپ میرے لیے عافیت کی دعا فرما دیجیے. حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا کہ بھائی تمہاری مرضی ہے, دیکھو اگر تم چاہو تو میں تمہارے لیے دعا کر دوں, اگر تم چاہو تو تم صبر کرو. نابینا تھے تو انہوں نے عرض کیا کہ نہیں, میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ بس میرے لیے عافیت کی دعا فرمائیں. تو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا, اچھا بھائی اب یہی چاہتے ہو تو تم ایسا کرو, اچھی طرح وضو کرو, خوب اچھی طرح وضو کرو. انہوں نے وضو کر لیا, پھر فرمایا یہ دعا کرو. اس دعا کے اندر بھی حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ان کو خود اپنا وسیلہ دے کر, یہ الفاظ جو دعا کے الفاظ ہیں نا, اس میں خود اپنا وسیلہ دے کر اور اللہ سے دعا مانگنے کی ترغیب دی کہ تم ان الفاظ میں دعا کرو, میرا وسیلہ دے کر. انہوں نے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا وسیلہ دے کر اللہ تعالیٰ سے دعا کی, اللہم انی اسألوکا وأتوجه إليك بنبيك نبي الرحمة. یہ الفاظ ہیں کہ اللہ میں آپ سے مانگتا ہوں اور آپ کی طرف متوجہ ہوتا ہوں آپ کے نبی جو نبی رحمت ہیں, رحمت کے نبی ہیں, ان کے وسیلے سے.
اب اس میں صاف الفاظ ہیں کہ میں آپ کے حضور نے ان کو سکھایا کہ یہ الفاظ استعمال کرو, ان الفاظ میں دعا مانگو, انہوں نے دعا مانگی. لہذا بزرگوں کا وسیلہ پکڑنا اور ان سے ان کے ذریعے سے دعا کرنا, ان کا نام لے کر, ان کا واسطہ اللہ تعالیٰ کو دے کر, یا کسی بھی نیک آدمی کا واسطہ دے کر اللہ تعالیٰ سے دعا کرنا, یہ شرک نہیں بلکہ مستحب ہے, پسندیدہ ہے, اچھی بات ہے. ایسا کر لینے میں اللہ تعالیٰ کی رحمت کو جوش آ جاتا ہے, دعا کی قبولیت کی زیادہ امید ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. اب ایک کچھ باتیں رمضان کے بارے میں عرض کرنی ہے. ہو سکتا ہے کہ اگلا اتوار رمضان میں ہو یا تراویح ہو جائے, تو بھائی رمضان سے پہلے پہلے ہم اپنے آپ کو پاک صاف کر لیں. یہ جو حدیث شریف میں آتا ہے وَهُوَ شَهْرٌ أَوَّلُهُ رَحْمَةٌ, کہ یہ رمضان کا جو مہینہ ہے اس کے اول جو شروع کے 10 دن ہیں وہ رحمت ہیں. یہ رحمت کن لوگوں کے لیے؟ محدثین فرماتے ہیں یہ ان لوگوں کے لیے رحمت ہے جو پہلے سے ہی رمضان کے مہینے سے پہلے ہی پاک صاف ہوتے ہیں. لہذا رمضان کا مہینہ شروع ہوتے ہی ان پر رحمتیں برسنی شروع ہو جاتی ہیں. اور وَأَوْسَطُهُ مَغْفِرَةٌ, اور اس کا جو درمیانے 10 دن ہیں وہ مغفرت کے 10 دن ہیں. یہ کیا ہے کہ وہ لوگ جو تھوڑے سے گناہگار تھے انہوں نے 10 دن کا مجاہدہ کر لیا, اللہ تعالیٰ سے توبہ تلافی کر لی, تو اب جو بیچ کے 10 دن ہیں ان میں ان کی مغفرت ہو جاتی ہے. اور وہ آخر ہو عتق من النار, اور جو آخر کے 10 دن ہیں یا 9 دن یا 10 دن, یہ جہنم سے خلاصی کے ہیں. یہ کس کے لیے ہیں؟ اس کے بارے میں محدثین فرماتے ہیں یہ وہ لوگ ہیں بہت زیادہ گناہگار طبقہ امت کا, وہ بھی 20 دن اگر صحیح طرح روزے رکھ لیں, تراویح پڑھیں, گناہوں سے بچیں, تو اس مجاہدے کی برکت سے وہ بھی پاک صاف ہو جاتے ہیں, ان کو بھی اللہ جہنم سے آزاد فرمانے. لیکن ہم ان میں کیوں شامل ہوں؟ ہمیں تو چاہیے جب ہم دنیا میں بڑے آگے بڑھنے کی کوشش کرتے ہیں تو ہم ان لوگوں میں شامل ہونا چاہیے ہمیں جن کے اوپر پہلے سے رحمت برسنا شروع ہو جائے. اس کے لیے بھائی جن لوگوں کے حقوق ہم پر عائد ہوتے ہیں, حقوق العباد میں خاص طور پر حقوق اللہ, دیکھیں دراصل جو ہے نا حقوق اللہ جو ہے اس کو یوں سمجھیں کہ یہ حقوق اللہ در حقیقت حقوق النفس ہیں. وجہ اس کی یہ ہے, یعنی حقوق اللہ نماز نہ پڑھنا, مثال کے طور پہ سب سے بڑا اللہ کا حق کیا ہے؟ نماز پڑھیں ہم. اگر کوئی آدمی نماز نہیں پڑھتا تو اس نے اللہ کا حق ضائع کیا, لیکن اس نے اللہ کا کیا نقصان کیا؟ اللہ کو اس سے کیا نقصان پہنچا؟ ذرہ برابر بھی نہیں. نقصان ہوا تو اس کا اپنا ہوا. تو دراصل در حقیقت یہ حقوق اللہ حقوق النفس ہیں, ہمارے اپنے حقوق ہیں, گویا یوں سمجھے اس میں. جو حقوق اللہ ادا نہیں کر رہا وہ اپنا نقصان کر رہا ہے, اللہ کا کوئی نقصان نہیں, اللہ کو ضرر تھوڑی پہنچتا ہے. نہ اللہ کسی فائدے کے محتاج ہے, نہ اللہ کو کوئی ضرر پہنچتا ہے, اپنا نقصان کیا اس نے. اور حقوق العباد ان کا تعلق دوسروں کے ضرر سے ہے, دوسروں کا نقصان ہے. اور جو سلامتی جس کی طبیعت میں ہو, جس کی طبیعت میں سلامتی ہو, اس کو اپنا نقصان برداشت ہو جاتا ہے, دوسروں کا نہیں ہوتا, یاد رکھیے گا. لہذا حقوق العباد کی زیادہ کوشش کرنی چاہیے کہ وہ ضائع نہ ہو, کسی کا حق ضائع نہ ہو. کسی کا حق ہمارے اوپر ہو, کسی سے معافی مانگنی ہو, وہ ہم ابھی مانگ لیں, پہلے سے مانگ لیں کہ بھائی معاف کر دیجیے. اگر چلیے بھائی بالمشافہ اس کے پاس جا کر ہمت نہیں ہے مانگنے کی, تو فقہا نے ایک اصول لکھ دیا, الکتابۃ کالخطابۃ, کہ لکھنا بھی ایسا ہی ہے جیسے آپ نے خطاب کیا. تو گویا اگر آپ نے خط لکھ کر بھیج دیا, یا اس کو آج کل کی اصطلاح میں آپ نے SMS کر دیا, تو یہ بھی گویا آپ نے اپنی زبان سے کہا, اس کو شریعت میں ایسے ہی شمار ہوگا. لہذا آپ SMS کر دیجیے بھائی اللہ کے لیے مجھے معاف کر. لیکن یہ جو رواج چل پڑا ہے نا کہ بھائی معاف کر دینا, معاف کر دینا, وہ سب پھیلا رہے ہیں,
یہ رواج کی بات نہیں کر رہا ہوں, واقعتاً بات کر رہا ہوں جس کو واقعتاً مسئلہ ہو. یہ رواج بس وہ پیچھے سے آیا تو ہم نے اس کو 10 کو اور آگے بڑھا دیا, یہ طریقہ ٹھیک نہیں ہے بھائی. رواج پہ نہیں چلیں. واقعتاً اگر کسی کے حق میں کوتاہی ہوئی ہے آپ فوراً معافی مانگیں, ورنہ یہ رواج ہو جائے گا اور اصل کی طرف کوئی نہیں جائے گا. تو معافی مانگ لیں, لکھ کر معافی مانگ لیں, خط لکھ دیجئے, آپ فون کر لیجئے موبائل پہ, آپ تو موبائل ہر ایک کے پاس ہوتا ہے, آپ فون کر لیجئے بالمشافہ اگر ہمت نہیں ہے, اور جو گناہ جو ہو چکے ہیں ان سے توبہ کر لیجئے, لیجئے آپ پاک صاف ہو گئے, اور آئندہ کے لیے گناہ سے بچنے کی کوشش کیجئے. ہو جائے تو استغفار کر لیں, توبہ میں دیر نہ لگائیں, بس لیجئے آپ پاک صاف ہو گئے. بھائی متقی رہنا بہت آسان ہے, اتنا ہی آسان ہے جیسے باوضو رہنا. اگر کسی باوضو آدمی کا وضو ٹوٹ جائے, اس نے وضو کر لیا, لیجئے وہ باوضو ہو گیا. ایسے ہی آپ تقوی سے رہیے, گناہ ہو جائے تو آپ توبہ کر لیجئے, لیجئے آپ پھر متقی ہو گئے. کیا مسئلہ ہے؟ لہذا یہ جو حقوق العباد ہوں ان کو معاف کرا لیجئے, کسی کا حق دینا ہو تو دیجئے, پیسے وغیرہ دینے ہوں وہ دینے پڑیں گے, اس کے بغیر معافی کے بغیر چارہ کار نہیں ہے. لہذا وہ پیسے اور حق ہو, کوئی چیز دینی ہو جو آپ کے پاس ہو, بھائی اس کو واپس کیجئے. اور کسی کو زبان یا ہاتھ سے تکلیف پہنچائی ہو اس کو آپ اس سے آپ معافی مانگ لیجئے. اس کا طریقہ میں نے عرض کر دیا. اور جو گناہ اللہ کا حقوق اللہ میں جو کوتاہیاں ہوئیں وہ اللہ سے معافی مانگ لیجئے. بس یہ طریقہ اختیار کر لیجئے تاکہ ہمارے حق میں رمضان شروع سے رحمت ہو جائے, پھر رمضان کا صحیح فائدہ پہنچے گا. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. اور ہاں جو اگلی دفعہ انشاءاللہ جو اگلا اتوار آ رہے ہیں اس میں جو یہ مجلس ہوتی ہے یہ انشاءاللہ زہر کے بعد ہوگی. اگلے اتوار کو یہ مجلس جو ہوتی ہے زہر کے بعد ہوگی. رمضان میں بھی یہی, یہ اصل میں رمضان کی وجہ سے ہی ہے یہ نظم, رمضان تک یہی نظم رہے گا کہ زہر کے بعد انشاءاللہ یہ مجلس ہوا کرے گی, پھر عید کے بعد انشاءاللہ, پھر اسی طرح مغرب کے بعد انشاءاللہ ہوا کرے گی. تو اس کا اہتمام, اس کو محفوظ کر لیجئے ذہنوں میں کہ بھائی یہ اگلے اتوار سے زہر کے بعد انشاءاللہ یہ نظم رہے گا. دوسرا یہاں الحمدللہ مدرسے کا نظم کچھ قائم ہوا ہے ہمارے یہاں اس مسجد میں, تو جو اسکول میں پڑھنے والے بچے ہیں خاص طور پر ان کے لیے 2 بجے سے 4 بجے تک انشاءاللہ یہ نظم رہے گا. اور ایک بہت مفید نصاب ہے جو ہمارے بیت العلم والوں نے مرتب کیا ہے, وہ یہاں انشاءاللہ پڑھایا جائے گا. تو ہمارے جو چھوٹے چھوٹے بچے ہیں جو اسکول جاتے ہیں ان کو ہم یہاں بھیجنے کا اہتمام کریں, ان کی انشاءاللہ اس جو نصاب ہے جو ان کو پڑھایا جائے گا اس میں ان کی تربیت بھی ہے, تعلیم بھی ہے, تربیت بھی ہے, اور انشاءاللہ ان کے اندر دینداری آئے گی. بچے جب تک ہم بچوں کو کی تربیت نہیں, ہم نے یہ سوچا ہوا ہے کہ بڑے ہو جائیں گے تو پھر خود ہی ٹھیک ہو جائیں گے, حالانکہ یہ سوچ بالکل غلط ہے. وجہ اس کی یہ ہے کہ ہم بنیاد غلط رکھ رہے ہیں, یہ بنیاد بن رہی ہے ان کی, اور ہم کہہ رہے ہیں نہیں وہ تو غلط بنیاد پڑ رہی ہے, ہم کہہ رہے ہیں نہیں بعد میں ٹھیک ہو جائے گا. بعد میں کہاں سے صحیح ہو جائے گا؟ کہاں سوریا میر اوج دیوار کچ, اگر ہم نے ایک اینٹ بری غلط رکھی تو وہ آسمان تک سوریا تک جو دیوار بھی اگر چلی جائے تو ٹیڑھی ہی جائے گی. اس لیے یہ جو ہم بنیاد غلط رکھ یہ ہم غلط بنیاد رکھ رہے ہیں کہ بھائی ان کی اصلاح بعد میں ہو جائے گی, بعد میں کہاں ہوگا. بچوں کے لباس کی, ان کے بالوں کی, ان کے ناخنوں کی, ان کی ایک ایک چیز کی, ہم بچے اگر سو بھی رہے ہوں نا, جاگ رہے ہوں, سو رہے ہوں, تو سوتے وقت ان کو دعا پڑھوائیں, یہ ہماری ذمہ داری ہے. جب یہ ہم عادت ڈالیں گے تو ایک وقت آئے گا ان کو عادت پڑ جائے گی, اس کے بغیر ان کو چین نہیں آئے گا, لیکن پہلے ہمیں عادت ڈالنی پڑے گی. وہ بیت الخلا جا رہے ہیں تو اب ارے بیٹا الٹا پیر پہرے رکھ دو,
دو تین دفعہ، دس دفعہ، پندرہ دفعہ آپ ایسے ہی کیجیے کہ بیٹا الٹا پیر رکھو بس، اور دعا پڑھ لو بسم اللہ اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث، دعا ان کو پہلے سے یاد کرو، اس وقت نہیں ہو تو وہاں تو ان کا اس وقت تو قضاء حاجت کے لیے جا رہے ہیں، پہلے سے یاد ہو تو پھر ان کو یاد دلا دیں، وہ سب پڑھواتے رہیں گے، وہ پڑھتا رہے گا ایک ایک لفظ کر کے، اور کہیں ایسا نہ ہو کہ وہیں پر وہ فارغ ہو جائے۔ تو اس لیے یہ تربیت، اور جب وہ سو کر اٹھیں تو پھر ان کو سو کر اٹھنے کے بعد کی دعا پڑھائیں، صبح اور شام کی دعائیں انہیں یاد کروائیں اور ان کے ذہن میں بٹھا دیں، بیٹا بیٹا اگر تم نے صبح کی دعا نہیں پڑھی نا، یہ تینوں جو اکثر جو دعائیں ان میں تین زیادہ اہم ہیں، تو وہ اگر نہیں پڑھی تمہیں چوٹ لگ گئی، تمہارا ایکسیڈنٹ ہو گیا، تم گر گئے، تم سمجھو یہی وجہ، اسی وجہ سے کہ تم نے دعا نہیں پڑھی اس وجہ سے ایسا ہوا، ان کا ہم ذہن بنائیں۔ جب تک ہم یہ نہیں کریں گے تو ہم یہ ان کی بنیاد غلط ڈال رہے ہیں کہ ہاں بعد میں ہو جائے گا، سب سیکھ لیں گے، بالکل غلط ہے۔ وہ سیکھ رہے ہیں آج کل، پتہ ہے کیا فلم کے جو اداکار ہیں ان کے نام انہیں یاد ہوتے ہیں، ساری ساری فلم کے گانے ان کو یاد ہو رہے ہیں، اور کرکٹ کے اور ہاکی اور فٹ بال اور نہ یہ سب ان کو یاد ہوتا ہے، ساری چیزیں یاد ہو جو غیر ضروری ہیں یہ سب ان کو یاد ہو رہی ہیں، اور جو ضروری چیزیں ہیں وہ ان کو یاد نہیں، کلمہ ان کا درست نہیں ہے، اتحیات یاد نہیں ہے، دعائے قنوت یاد نہیں ہے، سورہ فاتحہ ان کو یاد نہیں ہے، قرآن تجوید کے ساتھ وہ نہیں پڑھ پاتے ہیں ہمارے بچے۔ وجہ اس کی پکڑ کس سے ہے، معاوضہ کس پر ہے، ہمارے اوپر ہے، نہ ہم نے خود ان کو پڑھایا، نہ ان کو ہم نے کسی ایسی جگہ بھیجا جہاں ان کی تربیت ہو، اور تربیت کافی نہیں ہے، وہاں تو ان کو دعائیں یاد کرا دی مثال کے طور پر، اب ان پر عمل کروانا تو ماں باپ کے ذمہ ہے کہ بیٹا کھانا کھا رہے ہو دعا پڑھو، وہاں استاد نہیں کہے گا، استاد تھوڑی موجود ہے وہاں، استاد نے تو اپنا کام کر دیا کہ اس نے دعائیں یاد کروا دیں بیت الخلاء کی، کھانے کی، اٹھنے، جاگنے کی اور سونے کی، اب آپ کے ذمہ ہے کہ ان دعاؤں کو ان سے پڑھوائیں پیار محبت سے، اب کھانا کھا رہے ہیں تو کھانے کی دعا پڑھوا لیں، کھانا کھا چکے تو کھانے کے بعد کی دعا پڑھوا لیں، ایک وقت آئے گا پھر ان کو خود ہی عادت ہو جائے گی، چھینک آ رہی ہے تو ان کو الحمدللہ کہنے کی عادت ڈالیں، چھینک کے وقت کیا کرنا چاہیے، ہاتھ جیسے رکھنے کے ان کو دکھائیں کر کے، تو اس طرح سے تربیت ہوگی ورنہ نہیں ہوتی، اور بعد میں کیا ہوگا، وہ تو بعد میں تو غلط جو عادت پڑی ہوئی ہے وہی پختہ ہوگی، اسی پہ جمے رہیں گے، وہاں دارالعلوم کورنگی کے سامنے اب تو آبادی ہو گئی، پہلے میدان تھا، تو ایک بوڑھا آدمی اتنا بوڑھا کہ اس کی کمر جھکی ہوئی تھی، رکو کی حالت میں، تقریباً رکو کی حالت میں تھا وہ بوڑھا، اور وہ پتنگ اڑا رہا تھا، کمر جھکے مسلے کمانی ہوئی، کوئی نانا ہوا کوئی نانی ہوئی، ان کے بالوں پہ غالب سفیدی ہوئی، کوئی دادا ہوا کوئی دادی ہوئی، حضرت والا رحمۃ اللہ علیہ رکھ رہی، تو وہ پتنگ اڑا رہا ہے، تو ہمارے استاد وہاں موجود تھے، طلبا کہنے لگے دیکھو کیا، جس بڈھے کو ذرا دیکھو تو صحیح، انہوں نے کہا اس میں حیرت کی کیا بات ہے، اس کو دراصل بچپن سے عادت پڑی ہوئی ہوگی پتنگ اڑانے کی، وہ اب تک وہ جاتی نہیں، اس کے بغیر اس کو چین ہی نہیں ملتا ہوگا، اس لیے پتنگ اس حالت میں بھی پتنگ اڑانے پہ مجبور ہے۔ تو بھائی یہ وقت ہوتا ہے بچوں کی تربیت کا جس سے ہم غافل ہوتے ہیں، ہم کہتے ہیں، حالانکہ اصل وقت وہ یہی ہے، ان کو ہم لباس صحیح پہنائیں، سنت کے مطابق پہنائیں، اگر کوئی ٹخنوں سے اوپر لباس رکھنے کی عادت نہیں ڈالتا بچوں کو، لڑکا ہے اگر، لڑکا وہ اسی شلوار پاجامہ نیچے، اول تو سلوانا ہی اتنا چاہیے کہ وہ جب پہنے تو اڑسنا نہ پڑے، اڑسا نہ جائے، وہ اتنا ہی رہے، یہ جو ہم کرتے ہیں نا اڑستے ہیں، یہ بھی غلط ہے، یہ کون سا صحیح ہے، اتنا جو 3 یا 4 انچ جو ہم اڑستے ہیں تاکہ ہماری شلوار اوپر ہو جائے، یہ تو پہلے سے ہمیں سلوانا ہی ایسا چاہیے تھا، تو یہ کتنا کپڑا، اگر ایک آدمی کے 4 انچ ایک آدمی کا، تو کروڑوں مسلمان ہیں، کتنا کپڑا ضائع ہوا، ایک پاکستان میں کتنے مسلمان رہتے ہیں، کروڑوں میں رہتے ہیں نا، اس میں مرد ہوں گے، چلیے 5 کروڑ مرد ہوں گے، انہوں نے سب نے شلواریں سلوائیں ایسی کہ ان کو اڑسنا پڑتا ہے، تو کتنا کپڑا ضائع ہوا ہے، سوچنے کی بات ہے میرے دوستو، بچے کو اگر شروع سے ہم عادت ڈالیں گے، اگر اس کی شلوار نیچے ہوگی نا فوراً اس کو بے چینی ہو جائے گی، اس کو چین ہی نہیں آئے گا جب تک اس کی شلوار ٹخنوں سے اوپر ہو،
یہ جب تک ہم نہیں کریں گے یہ ہمارے پر فرض ہے. ہو انفسکم وآلیکم نارا ہے نا قرآن کریم میں, اپنے آپ کو جہنم سے بچاؤ اور اپنے گھر والوں کو بچاؤ. گھر والوں میں بچے نہیں, اگر وہ غیر مکلف ہے, وہ بچہ ابھی بچہ نابالغ ہے, تو وہ ہمارے اوپر ذمہ داری ہے نا. اس کی شلوار اگر نیچے ہے تو پوچھ تو ہم سے ہوگی کہ تم نے کیوں نہیں عادت ڈالی, تم نے کیوں نہیں کہا اس کو. اس لیے بھائی یہاں اپنے بچوں کو بھیجیے, بھیجنے کے بعد گھر پر بھی ان کو جو یہاں سکھایا جائے اس کا اطلاق کروائیے گھر پر, تب کہیں جا کے ان کو عادت پڑے گی اور وہ پختہ ہوں گے اور ان کے اندر دینداری آئے گی. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. الحمد للہ رب العالمین, سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم, جزا اللہ عنا سیدنا محمد ما و اہلو. اے اللہ ہمارے یہاں جمع ہونے کو قبول فرما لیجیے, ہم سب کے اور پوری امت کے گناہوں کو معاف فرما دیجیے. اے اللہ رمضان کے مہینے کو ہمارے لیے خیر و برکت کا ذریعہ بنا دیجیے, سعادت کا ذریعہ بنا دیجیے. اے اللہ تقویٰ کے ساتھ رمضان گزارنے کی ہمت اور توفیق نصیب فرما دیجیے. اور یہ یہاں جو مدرسے کا نظم قائم ہوا ہے, اللہ اس کی خوب اے اللہ ترقی عطا فرمائیے, ظاہری اور باطنی ترقی نصیب فرما دیجیے. اے اللہ والدین کا بچوں کو اے اللہ اس مدرسے کی طرف رجوع نصیب فرما دیجیے. اے اللہ جتنے بھی مدارس دینیہ ہیں سب کی اے اللہ اپنے فضل و کرم سے حفاظت فرما لیجیے. جو لوگ بیمار ہیں, بہت سے لوگ ہمارے متعلقین میں اور دوست احباب میں بیمار ہیں, اے اللہ ان سب کو اے اللہ نیک اعمال کے لیے شفاء کامل عاجل مستمر نصیب فرما دیجیے. یہاں قدسیہ مسجد میں ہمارے پڑوس میں قاری رضوان صاحب ہیں, کینسر میں مبتلا ہیں, اے اللہ ان کے لیے آسانی کا معاملہ فرما دیجیے. اے اللہ ان کے لیے آسانی کا معاملہ جو ان کے لیے بہتر ہو اے اللہ وہ مقدر فرما دیجیے. اے اللہ جتنے بھی بیمار ہیں اے اللہ ان سب کو نیک اعمال کے لیے شفاء کامل عاجل مستمر نصیب فرما دیجیے. اے اللہ جن کی بیماری کا آپ نے فیصلہ ہی کر لیا ہے, تو اے اللہ ان کی بیماری کو ان کی مغفرت کا اور گناہوں کے معافی کا سبب بنا دیجیے, ذریعہ بنا دیجیے. اے اللہ جو مانگا ہے وہ بھی عطا فرمائیے. اے اللہ جو نہیں مانگا اپنے فضل و کرم سے بغیر مانگے ہی عطا فرما دیجیے. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ وآل بیتہ اجمعین, آمین برحمتک یا ارحم الراحمین. شخص جن کا آپ نام لیں, چاہے وہ زندہ ہو یا مردہ ہو اس سے غرض نہیں, زندہ شخص کا بھی وسیلہ جائز ہے اور جو انتقال کر چکا اس کا بھی وسیلہ جائز ہے. اے اللہ فلاں شخص کے وسیلے سے میں آپ سے دعا کرتا ہوں, میرا فلاں کام کر دیجئے اور میری فلاں حاجت کو پورا فرما دیجئے. بس ان الفاظ میں دعا کرنا یہ پسندیدہ ہے, اچھا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک.